السلام علیکم ندیم اختر راجہ چینل کی طرف سے خوش آمدید. آج ہم جرم شہر کے مشہور بورچی ارشد علی دامن کے ڈیرے پر آئے ہیں اور یہ دیکھوں اور شادی بیاہ کا کام بڑا خوبصورتی سے کرتے ہیں. ابھی ہم آپ کو ان کی کاریگری دکھاتے ہیں. ناظرین یہ دیکھیں دیگ بنا رہے ہیں, یہ قورمے کی ہے, چھوٹا گوشت ہے سارا. آپ نے کیا کیا ڈالا ہے اس میں؟ اس میں جو ڈالتا ہے تھوم, ادرک, پیاز, ٹماٹر, دہی اور نمک مرچ مسالے. کتنی دیر ہو گئی ہے سر جی آپ کو یہ تقریباً گھنٹہ ہو گیا اس کو. اور کتنے دیر لگے گی اس کو؟ اور آدھا گھنٹہ لگ جائے گا. ابھی اس میں گھی ڈالیں گے. ناظرین کیا زبردست خوشبو آ رہی ہے. تانبے کی دیگ میں کیا بات ہے. ابھی اس میں پانی خشک ہو گیا, اس میں ہم آئل ڈالیں گے, پھر اس کی بنائی کریں گے آئل کی. چلیں ابھی آپ کو آئل ڈال کے دکھاتے ہیں. ابھی یہ دیکھیں ناظرین, اب حبیب آئل ڈالنے لگے. کوالٹی کنٹرول. کتنا آئل ڈالیں گے جی؟ یہ اس میں 2.5 لیٹر ڈالیں گے. 12 کلو میں 12 کلو گوشت ہے جی. 12 کلو گوشت اور اس میں 2.5 لیٹر. یہ 2 کلو ہو گئے نا. یہ دیکھیں کیا زبردست کلر ہے. یہ استادوں کے استاد ہیں ناظرین. یہ دیکھیں اصل میں میرے بھی یہ استاد ہیں. یہ ناظرین دیکھیں 2.5 لیٹر آئل پورا ہو گیا اس میں دیگ میں اور زبردست خوشبو آ رہی ہے ناظرین. دیگ کا سالن اپنا جواب آپ ہے. یہ دیکھیں زبردست. ابھی ناظرین اس کی بنائی کرنی ہے اب تقریباً 15 منٹ جب تک تیل اوپر نہ آ جائے. یہ دیکھیں ناظرین یہ دیکھیں دیگ کا پانی اب خشک ہو گیا اور تیل سارا اوپر آ گیا. اب یہ سوکھا دھنیا اس میں پھینکا ہے. یہ کیا ہے؟ یہ پیسا ہوا گرم مسالہ. یہ گرم مسالہ پیسا ہوا. اس سے ناظرین خوشبو جو سی آ رہی ہے کیا بات ہے, میں بیان نہیں کر سکتا. دیگ کے سالن کا مزہ ہی کچھ ہو رہا ہے. دیکھیں ناظرین کیا زبردست کلر آیا, کیا زبردست. استادوں کے استاد ہیں یہ. ناظرین یہ دیکھیں ماشاءاللہ کیا زبردست چاول پکے ہیں. یہ 7 چاول رکھے. یہ ٹریڈیشنل پنجاب کا پلاؤ ہے گوشت کے ساتھ. ناظرین یہ دم اٹھا لیا. آپ اس کو اس کا دم جنتا اٹھانے لگے. یہ دیکھیں ناظرین کیا زبردست کلر آیا. یہ دیکھیں چھوٹے گوشت کا پلاؤ ہے. یہ کیا بات ہے, زبردست. یہ دیکھیں ناظرین گھی اوپر آ گیا اور اس کی مزید 5 سے 10 منٹ بنائی کریں گے. ابھی یہ دیکھیں کیا زبردست ہیں. گوشت کو چیک کریں گے. گل چکا ہے. یہ دیکھیں کیا بات ہے. یہ دیکھیں ناظرین اچھی طرح بنائی ہو چکی ہے گوشت کی. اب اس میں تھوڑا سا نا 2 کلو پانی یہ لوگ ڈالیں گے. تیل کا سارا اوپر آ گیا تھا. یہ دیکھیں اور اس کو مزید 5 منٹ کے لیے بھنیں گے اور اس کے بعد پھر اس کو دم لگا. یہ دیکھیں ناظرین جو تیل پک گئی ہے اس کو 15 منٹ کے لیے دم لگائیں گے. یہ دیکھیں یہ دم لگ گیا ہے گوشت کو اور تقریباً 15 منٹ بعد یہ کھولیں گے. نیچے کوئلے ہیں اور اوپر دیگ رکھ دی گئی ہے.
नाजी ये 15 मिनट के बाद देखें तेल हमारी दिल में ज़बरदस्त नाजी दिखाएं जी जरा गोश्त लाएं चमचे में ऊपर नाजी ये देखें क्या ज़बरदस्त गल चुका है ये देखें क्या बात है ज़बरदस्त देख का सालन का मज़ा ही अपना है थैंक यू वेरी मच ये ज़बरदस्त गोश्त तैयार हुआ नाज़रीन फिर आपसे मिलते हैं खुदा हाफिज़।